یہ ایک لازوال محبت کی کہانی ہونے کے ساتھ ایک غیرت مند بہادر وفادار اور احساس والی شہزادی کی کہانی ہے۔ یہ کہانی ہے ایک سمندری شہزادی کی جو کہ بہت ہی حسین و جمیل اور خوبصورت ہے اور محبت کے لیے اپنی جان تک قربان کرنے کو تیار ہے۔ کہانی کچھ یوں ہے کہ نووگورود شہر میں ایک غریب نوجوان موسیقار سوڈوکو رہتا تھا۔ وہ ہر وقت دریائے وولیکوو کے کنارے اپنا 12 تار والا ساز گوسلی بجاتا رہتا۔ اسے شہر کا امیر تاجر اپنے فنکشن میں بلاتا اور گوسلی سنانے کا کہتا۔ معاوضے کے طور پر تاجر اسے چند سکے دے دیتا۔ غریب فنکار سوڈوکو سے اس کے دوست پوچھتے کہ کبھی کبھار ملنے والے ان چند سکوں کے ساتھ تم کیسے گزارا کرتے ہو؟ دوست اسے مشورہ دیتے کہ وہ کسی اور شہر چلا جائے۔ سوڈوکو بہت ہی مطمئن چہرے سے جواب دیتا کہ میں اس شہر میں آزادی سے گھوم پھر سکتا ہوں، سب سے بات کر سکتا ہوں۔ اس دریا کنارے آباد میرے شہر کا منظر کتنا دلکش ہے، یہ کوئی مجھ سے پوچھے۔ وہ دریا کے پل کے اوپر کھڑے ہے کر اپنے شہر پر نظر ڈالتا اور مسرور ہے کر کہتا، میرے شہر نووگورود جیسا کوئی شہر دنیا میں نہیں ہے۔ ایک چاندنی رات کو وہ دریا کنارے اپنی گوسلی بجا رہا تھا کہ اچانک دریا کی لہریں بلند ہوئیں۔ اس میں سے ایک دیوہیکل جسم نکلا اور بولا، لڑکے ڈو مت، میں سمندر کا بادشاہ ہوں، تم بہت اچھی دھن بجاتے ہو، میں تمہیں اپنے محل میں گوسلی بجانے کی دعوت دیتا ہوں۔ سہمے ہوئے سوڈوکو نے کہا، بادشاہ سلامت، میں آپ کے محل تک کیسے پہنچوں گا؟ سمندر کا بادشاہ مسکرایا اور کہنے لگا، تمہیں خود بخود راستہ مل جائے گا۔ اسی وقت ایک سنہری مچھلی دریا سے اچھل کر سوڈوکو کے قدموں میں آ کر گری اور سونے کی بن گئی۔ سمندر کے بادشاہ نے کہا، یہ تمہارا پیشگی انعام ہے، اور دریا میں غائب ہو گیا۔ سوڈوکو نے اگلی صبح سونے کی مچھلی کو فروخت کیا اور سمندر کی طرف جانے والے پہلے جہاز میں سوار ہو گیا۔ جہاز جوں ہی بالٹک سمندر کے درمیان میں پہنچا تو خود بخود رک گیا۔ ملاحوں نے کوشش کی مگر جہاز 1 انچ آگے نہ بڑھا۔ سوڈوکو سمجھ گیا اور سمندر میں چھلانگ لگا دی۔ وہ سمندر میں اترتا گیا۔ جب اس کے قدم سمندر کی تہہ پر ٹھہرے تو وہ ایک حیرت انگیز خوبصورت محل کے کشادہ حال میں تھا، جہاں وہی سمندر کا بادشاہ اور اس کی ملکہ سٹیج پر بیٹھے تھے۔ پورا حال شاہی مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ سمندر کے بادشاہ نے سوڈوکو کا استقبال کیا اور گوسلی بجانے کو کہا۔ سوڈوکو گوسلی بجانے لگا اور سب ناچنے لگے، یہاں تک کہ بادشاہ بھی ناچ ناچ کر بے حال ہو گیا۔ جب سوڈوکو نے گوسلی بجانی روکی تو بادشاہ بولا، تم نے آج مجھے اتنی خوشی دی ہے جو پہلے کبھی نہیں ملی تھی۔ میں خوش ہے کر تمہیں پیشکش کرتا ہوں کہ میری بیٹیوں میں سے جس سے چاہو شادی کر لو۔ سوڈوکو خاموش رہا۔ تب سمندر کا بادشاہ بولا، تم شاید شرما رہے ہو، میں اپنی بیٹیوں میں سے خود ہی تمہارے لیے ایک شہزادی کا انتخاب کر دیتا ہوں۔ یہ تمہارے شہر میں بہنے والے دریا وولیکوو کی شہزادی ہے۔ شہزادی سامنے آئی تو اس کے حسن کو دیکھ کر سوڈوکو اپنے ہوش کھو بیٹھا۔ سمندر کا بادشاہ بولا، تمہاری اس کے ساتھ شادی ہو جانے کے بعد تم سمندر کے بادشاہ بن جاؤ گے۔ شہزادی سوڈوکو کے قریب آئی اور بولی، میں دریا کے نیچے بیٹھ کر تمہاری گوسلی کی دھن سنا کرتی تھی، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں۔ سوڈوکو سوچ رہا تھا کہ چند منٹوں میں اس کی زندگی کی سب خواہشیں پوری ہو گئیں۔ وہ ایسی دلکش بیوی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتا تھا، اور سمندر کی بادشاہت حاصل کرنا تو اس کے لیے ناممکن تھا۔ سمندر کی ملکہ نے سوڈوکو سے کہا، تمہارے شہزادی کو چھونے کے بعد تم کبھی بھی اپنے وطن واپس نہ جا سکو گے اور ہمیشہ ہمارے ملک میں ہی رہو گے۔ ایک طرف سوڈوکو کی زندگی بدل رہی تھی، دوسری طرف اس کا پیارا دیس تھا۔ اس نے سوچا اور پھر فیصلہ کر لیا۔ اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ جب شہزادی اس کے ساتھ کمرے میں اکیلی ہوئی تو کہنے لگی، میرے پیارے سوڈوکو، تم مجھ سے آج رات اتنے دور کیوں ہو؟ سوڈوکو نے جواب دیا، ہمارے شہر میں رواج ہے کہ اگر پہلی رات کو دلہا دلہن کو چھوئے تو اگلی صبح دلہا مر جاتا ہے۔ شہزادی نے سنا اور اداس ہے کر بولی، اگر تم نے مجھے پہلی رات نہ چھوا تو پھر ہم کبھی نہ مل سکیں گے۔ اچانک سوڈوکو کو نیند آ گئی۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے چہرے پر سورج کی نرم کرنوں کو محسوس کیا۔ اس نے گردن گھما کر دیکھا۔ اس کے ایک طرف دلفریب وولیکوو دریا بہہ رہا تھا، دوسری طرف اس کے پیارے دیس نووگورود کی دیوار تھی۔
इसने सोचा मैंने शहजादी को खोकर और समंदर का बादशाह ना बनकर तारीख के हीरो बनने का मौका ज़ाय कर दिया, लेकिन अगले ही लम्हे इसने मुस्करा कर अपने शहर की तरफ देखा और कहा, मेरे वतन के सामने सब नेमतें कमतर हैं। फिर वो अपने वतन की मोहब्बत से सरशार है कर उठा और झूम झूम कर बोसली बजाने लगा। 21वीं सदी में भी रोज के सब स्कूलों के बच्चे रोजाना स्कूल की असेंबली में अपने वतन से मोहब्बत के इजहार के लिए इस कहानी को लहक लहक कर गाते हैं। हम भी पाकिस्तान से मोहब्बत का अदा करते हैं, लेकिन हमारे नए बच्चे पाक सर जमीन वाला कौमी तराना और लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी जैसी नज़मों से भी ना आशना हो गए हैं।